अस्सलामु अलैकुम। लो जी, आज घूमती चाय में ये हमारे लिए गिफ्ट आया है आमों का। ये देखें। और ये हमारे दोस्त हैं डॉक्टर आमिर कयूम साहब मुल्तान से। उन्होंने जब मैं लंदन गया हुआ था उन्होंने कहा जी आपके लिए मैंने ख़ास रखा हुआ है तोहफ़ा, तो जब आप आएंगे तो मैं दरख्तों से ये उतारूंगा और आपको भेजूंगा। तो उन्होंने हमारे लिए ये आम भेजे हैं, सफ़ेद चौंसा। आपने नाम सुना है? मैंने पहली दफ़ा सुना है सफ़ेद चौंसा का। तो इसको हम खोलते हैं, खोल के देखते हैं कि जनाब इसमें क्या है। ठीक है जी, आपको दिखाते हैं ना ज़रा। ये देखें, ये खोल के आपको दिखाते हैं। वैसे तो अभी इन्होंने पकना होता है आम तौर पे, लेकिन ये खोल के आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, ये मैं इसलिए खोल रहा हूँ, वैसे तो डॉक्टर साहब ने कहा था कि हाले तुसी इन्हों नहीं खोलना कुछ 4-5 दिन, लेकिन उन्होंने कहा था इसके अंदर मैंने आपके लिए एक हलवा भी भेजा है। ये देखें जी, अखरोटों वाला हलवा। आम तो सर जी ओए होए होए होए, क्या बात है। ऐसे आम मैंने नहीं देखे जी, इतने मोटे और इतने अच्छे आम। ये लो जी, आमों में से निकला है ये। हाय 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 हाय, ये अखरोटों वाला हलवा जी। ये अखरोटों वाला हलवा, ओए होए होए होए, क्या बात है। ये जनाब आपको हम फिर दिखाएंगे दोबारा, लेकिन ये आमों के बीच में से निकला है। ठीक है। लो जी, घूमती चाय में से ये अखरोट वाले ये मैंने मिठाई निकाली है, मुल्तानी सोन हलवा। और ये घूमती चाय, आज जो घूमती चाय है ना, ये सारी डॉक्टर आमिर कयूम के नाम है जी, मुल्तान से। आप सब लोगों ने उनके लिए दुआ करनी है। मैं भी उम्रा करके आया हूँ, मैं भी दुआ करूँगा, क्योंकि इन्होंने 3 महीने मेरा इंतज़ार किया है कि जनाब आप लंदन से वापस आ जाएं, आपको हमने जनाब सफ़ेद चौंसा खिलाना है। तो मैंने वो शौक़ से निकाले, अभी 2-3 दिन और पकने में लगेंगे। तो उन सब के लिए जी आप सब ने दुआ करनी है, कानूनी टीवी के मेंबरान ने। ठीक है, ये शेर भी दुआ करेगा। ठीक है। तो अब आएँ जी, बाकी सियासी बातें करते हैं। डॉक्टर साहब थैंक यू। लो जी, पंजाब में 43,000 अफराद का रेस्क्यू किया गया है। 2 दिनों में सैलाब की ने जो तबाही मचाई थी, उसका 43,000 बंदा का निकालना बहुत बड़ी बात है। सर हम किसी से मुकाबला नहीं कर रहे, अमीन गंडापुरी से KPK में या सिंध से हम मुकाबला नहीं कर रहे, लेकिन एहसास तो है ना। मरीम नवाज साहबा को एहसास है, उसने पहले ही हाई अलर्ट कर दिया। इंडिया ने सिर्फ हमें 1 दिन पहले बताया कि जी सवेरे सैलाब आ रहे हैं। ठीक है। उसके बावजूद फौज भी चौकन्ना थी और मरीम नवाज भी चौकन्ना थी। ठीक है। इसके बरक्स कितनी सिंध में तबाही हुई है, KPK में हुई है, वो भी हमारे मुसलमान भाई हैं। लेकिन सर जी बात एहसास की है। बुनेर के इलाके में 3 दिन के बाद अमीर गंडापुरी वहाँ गए हैं, और मरीम नवाज अभी भी मैं देख रहा हूँ हेलीकॉप्टर के ज़रिए, और हर जगह वो देखें वो मरीम नवाज का आया हुआ है कि जनाब के रावी और शदरा को ख़तरा है, और आप जो है ना वो देखें कश्तियों में लोग घूम रहे हैं। वो ये मरीम नवाज आ रही है। सर जी एंज गाल नहीं करते कोई लोग, ये नहीं है। काम वो जो होता हुआ नज़र आए, काम वो जो होता हुआ नज़र आए। तो मरीम नवाज काम कर रही है, इसका मान लो आप। ठीक है, पूरी दुनिया मानेगी। रावी, चनाब और सतलज में भारत ने पानी छोड़ दिए, और वो पानी क्या हमारा बंद करेगा? वो हमेशा ही छोड़ता है, हर साल छोड़ता है। सिर्फ हम गवर्नमेंट को ये कह रहे हैं कि जनाब कालाबाग डैम भी ज़रूरी है, और दूसरे डैम भी बहुत ज़रूरी हैं। भाषा डैम भी ज़रूरी है, जिसमें साकिब नासूर ने पैसे इकट्ठे किए थे, और उसके बाद उसने कहा था मैं झुग्गी पा के उत्थे रहूँगा, तो पता नहीं वो किधर गायब हो गया, पैसों समेत ही गायब हो गया। तो उसका भी वो किया जाए। ठीक है। और मरीम नवाज लम्हा बलम्हा, आज रात की भी मरीम नवाज ने अभी तकरीर की है। उसने कहा जी कि आज रात को ख़तरा है और आप अपने घरों में रहें, और जो ख़तरनाक इलाके हैं वहाँ से निकल आएँ। लेकिन साढ़े जेड़े लाहौरिये ने ना वो जनाब सारा रावी भरे पे, रावी का ब्रिज पानी से गिरे ना गिरे, बंदों के रश की वजह से भी गिर सकता है। इतने लोग इकट्ठे हो गए, वीडियो बना रहे हैं, सेल्फियां बना रहे हैं। और सर जी खुदा के लिए दफ़ा 144 लगा हुआ है, वहाँ आप ना जाएं वहाँ पे आप।
ٹھیک ہے نا, لیکن بہرحال یہ وہاں پہ جا رہے ہیں. اچھا جی آگے آئیں جی. یہ انڈیا کی تو ہے, کرتارپور دربار پورا کا پورا ڈوب گیا ہے, ٹھیک ہے, وہاں سے 1600 بندوں کو بچایا گیا ہے کرتارپور دربار سے, ٹھیک ہے. اور یہ احمد شریف صاحب جو ہمارے ہیں DGISPR جہے سانو آ کے دستے ہوتے سن ہوں اسی انڈیا کا ایک جہاز گرا لیا ہے, دوسرا جہاز گرا لیا ہے, تیسرا گرا لیا ہے, چوتھا گرا لیا ہے, پنجواں گرا لیا ہے, چھٹا گرا لیا ہے, 7واں گرا لیا. احمد شریف صاحب آرمی کے, لو یو. انہوں نے جناب انڈیا کو بھی دھول چٹائی ہے. اور ادھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 10,000 سے زیادہ بندے کام کر رہے ہیں. 2 شہید بھی ہوئے ہیں فوج کے دوست, 2 شہید ہوئے ہیں اس میں. تو جناب علی یہ چیزیں آپ تسلیم کیا کریں. ہماری فوج نے یہ ثابت کر دی ہے اسی سال کہ جناب وہ ملک کے اندر مسئلے ہوں یا باہر ہوں, ہم الرٹ کھڑے ہیں. ساڈے ڈولے تسی دیکھنے نے نا, اسی الرٹ ہاں. یقین کرو پاک فوج کے اوپر ہمیں سب کو فخر ہونا چاہیے. کسی سیاستدان کا عاصم منیر سے مقابلہ ہم نہیں کر سکتے. عاصم منیر کا بطور فوج ہم احترام کرتے ہیں اور ہم ان کو کہتے ہیں کہ وہ سیاست نہ کریں, اور وہ نہیں کر رہے. یہ ان کو یوتھیوں کو جواب دے رہا ہوں جو ہر بات میں ان کو گھسیٹتے ہیں کہ عاصم منیر نے کہا ہے کہ عمران کا پنکھا بند کر دو, عاصم منیر نے کہا ہے عمران کو جناب اخبار بند کر دو, عاصم منیر. یہ بات غلط ہے. جھوٹے ہو, تہمت لگانے والے ہو. تمہارا فلسفہ یہی ہے کہ جھوٹ ہی بولنا ہے, جب بھی بولنا ہے جھوٹ بولنا ہے. جھوٹ کے لیے تم نے فرمیں ہائر کی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے. بہرحال آج کی رات بھاری ہے. آج جو دوست ہمارے دعائیں کر رہے ہیں ہمارے لیے دعائیں کریں سب. انشاءاللہ تعالی آج کا ٹائم بھی گزر جائے گا. ہائی الرٹ ہے. طوفانوں کو کوئی فوج یا بندے تو نہیں روک سکتے لیکن پلاننگ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ 43,000 بندے جو بچائے ہیں, اگر فوج نہ ہوتی تو اس میں سے آدھے بندے تو بیچارے مر بھی سکتے تھے, ٹھیک ہے. یہ صورتحال ہے. آگے آئیں جی. ہم نے کہا کہ ہم کوئی مقابلہ نہیں امین گنڈا پوری سے کر رہے, لیکن احساس کی بات ہے, احساس کی بات ہے. آپ دیکھ لیں, وہ دیکھیں مریم نواز شاہدرہ پہنچی ہوئی ہے. میں آپ کو دیکھیں وہ شاہدرہ کے مقام پہ مریم نواز صاحبہ پہنچی ہوئی ہیں, اور وہ کشتی وزیر اعلیٰ کی سلام متاثرین کی تمام, اور وہاں جا کے تقریر کی. وہ دیکھیں جنگلے کے پیچھے, وہ دیکھیں وہ. سر جی یہ بات ہے, انتظامیہ پھر ساتھ ساتھ چلتی ہے. انتظامیہ ساتھ ساتھ چلتی ہے کہ جناب مریم نواز کے ساتھ چلو, دن رات ایک کر دیا ہے. یہ جو جھوٹی ہیں ابھی تک مریم نواز کے جو پروگرام ہے جاپان والا اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں جی. ان کو پتہ نہیں کیا مصیبت ہے کہ وہ جی اس کو کیوں لے گئی ہے, اس کو ساتھ عظمیٰ کو کیوں لے گئی ہے فلانا. یہ سب فضول باتیں ہیں, سب کی جو بھی کر رہے ہیں یہ فضول باتیں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالی یہ رات بھی گزر جائے گی, اور ہماری ایمرجنسی جو نافذ ہوئی ہے تو آپ لوگ بھی احتیاط کریں, وہاں نہ جائیں, ٹھیک ہے. تو یہ اللہ کے فضل سے سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اور ہماری یہ عاصم منیر صاحب کا انہوں نے ہی فلسفہ چھوڑا ہے کہ جی 99 دن رہ گئے ہیں, 98 رہ گئے ہیں, 97 رہ گئے ہیں. آج وہ شہباز گل کہہ رہے سی 95 رہ گئے. خدا کے لیے شہباز گل کو گرفتار کرو. یہ 2 مطالبے میرے مانو. شہباز گل کو ریڈ وارنٹ کے ذریعے گرفتار کرو, اور ادھر جو صدیق جان ہے جس نے کہا تھا کہ انڈیا حملہ کرے تو پاکستانی جو ہے اس وقت پاک فوج کا ساتھ نہیں دیں گے اور انڈیا آسانی سے پاکستان فتح کر سکتا ہے, اس کے خلاف کارروائی کرو. کیوں نہیں کرتے حکومت؟ یہ آپ کمنٹس میں بتائیں جی, اس کے خلاف کارروائی بنتی ہے کہ نہیں؟ نہ اس کے چینل بند کی ہے, نہ اس کو گرفتار کیا ہے, نہ FIR درج کی ہے. یہ حکومت کا کام ہے. ان غداروں کو پکڑو, ان غداروں کو پکڑنا چاہیے کہ نہیں؟ آپ بتائیں جی, پکڑنا چاہیے کہ نہیں؟ ہاں جی پکڑیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم سب ٹھیک ہیں, اور آپ بھی ٹھیک رہیں, اور اپنی صحت کا خیال رکھیں, اپنے بچوں کا خیال رکھیں, بہن بھائیوں کا خیال رکھیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ زندگی جتنی ہے اتنی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. موت سے میں نے کل کہا تھا پریشان نہیں ہونا آپ نے, کسی نے بھی. دل بڑا کریں,
جتنی زندگی ہے ٹھیک ہے، اللہ نے دی ہے جتنی دی ہے، ہم نے سب کا کرنا ہے اور آخر دم تک ہم نے کام کرنا ہے۔ کوئی بھی کام آپ دنیا کی بھلائی کے لیے کام کریں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ۔ میں ابھی عمرے پہ گیا ہوں نا، تو انہوں نے کہا جی کیڑی دعا کریں؟ انہوں نے کہا جی سب سے اہم دعا یہ کریں کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے اللہ ساری دنیا بھی اچھی کر، وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت بھی اچھی کر۔ ٹھیک ہے، یہ ہوتے ہیں۔ اور مشکل سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ تلک الایام نداولھا بین الناس، این انسانوں کے درمیان دن نے جڑے ایسے پھیرتے رہنے ہیں، جس طرح کنویں کے وہ لوٹے نہیں پھرتے، ایسے پانی آتا ہے ایسے ایسے پھر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کو دیکھیں نا، تو ان مال اسر یسرا، تیسری آیت یہ میں نے پڑھ دی ہے کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، حوصلے بلند رکھیں، فکر ماکوا کوئی، کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر بندے نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو پھر ڈر کدا ڈر نہیں ڈرنا۔ ٹھیک ہے، مجھے حکم اذاں لا الہ الا اللہ۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کا شکریہ، پسند کرنے کا شکریہ، لائک کرنے کا شکریہ۔ اچھی باتیں لگے تو لازمی صدقہ جاریہ کے طور پہ آگے کر دیا کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔